السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس وقت میں کربلا معلہ کے اندر موجود ہوں, اور جو دو دن پہلے حادثہ ہوا موربی کے اندر, کئی سارے لوگ اس میں شکار ہو گئے, شہید ہو گئے. میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کروں پروردگار انہیں جنت الفردوس کے اندر اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اور جتنے لوگ ابھی بھی اسپتال میں بھرتی ہے, بیمار ہے, اللہ کی بارگاہ میں امام حسین کے صدقے پہ فعل وسیلے سے دعا گو ہوں پروردگار, جو بیمار ہے انہیں امام زین العابدین کے صدقے پہ فعل شفائے کاملہ عاجلہ کلیہ دامہ تمہ عطا فرمائے, اور جو لوگ اس دنیا اس حادثے کا شکار بنے ان کے گھر والوں کے لیے دعا گو پروردگار, ان کے گھر والے اس دنیا سے رخصت ہو چکے پروردگار, ان گھر والوں کو اجر عظیم اور صبر جمیل عطا فرما.